سندھ حکومت حرکت میں آ گئی. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ تمام اضلاع میں عوام کے مسائل کے حل کے لیے سرگرم ہو گئے. سندھ کے خارج اضلاع میں کھلی چریاں لگانے کے لیے ہدایات جاری کر دی. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی خاص ہدایت پر ایک مرتبہ پھر سندھ کے تمام اضلاع میں عوام کو درپیش مسائل اور مشکلات کے حل کے لیے ہر ضلع میں سندھ کابینہ کے وزراء اور معاونین وزیر اعلیٰ سندھ کی کھلی کچہریاں منعقد کرنے کے حوالے سے ضلع ٹنڈوہ لہار میں آج صوبائی وزیر سندھ برائے صنعت و تجارت اور امدادی باہمی انسداد بدعنوان جام اکرام اللہ داری جو کی زیر قیادت ڈپٹی کمشنر آفیس ٹنڈوہ لہار میں ایک کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا. اس کھلی کچہری میں ممبر قومی اسمبلی ذوالفقار ستار بجرانی، ڈپٹی کمشنر ٹنڈوہ لہار رشید احمد زرداری، چیئرمین میونسپل کمیٹی ٹنڈوہ لہار سید عماد علی شاہ رضوی، چیئرمین ڈسٹرکٹ کونسل ٹنڈوہ لہار محمود مخدوم علی محمد والیاری، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 ٹنڈوہ لہار عبد الحفیظ لغاری، ڈپٹی کمشنر 2 ٹنڈوہ لہار سلیم الدین میمن، اسسٹنٹ کمشنر ٹنڈوہ لہار محمد شبیر جسکانی، اسسٹنٹ کمشنر چمبر سونو خان چانڈیو، تمام یو سی ٹاؤن چیئرمینوں، محکمہ تعلیم، محکمہ صحت، پبلک ہیلتھ انجینئرنگ، ایگریگنیشن ورکرز سروس اور دیگر تمام محکموں کے ضلعی افسران نے شرکت کی. اس کھلی کچہری میں ضلع ٹنڈوہ لہار کی عوام نے بھرپور تعداد میں شرکت کی اور اپنے مسئلے مسائل صوبائی وزیر سندھ جام اکرام اللہ داریجو کے سامنے بیان کیے، جن میں پینے کے صاف پانی کی واٹر سپلائی اسکیم، او آر او پلانٹ کی فراہمی، روڈوں کی تعمیر و مرمت، سوئی گیس کی فراہمی، بجلی کی عدم دستیابی، سرکاری اسکولوں میں اساتذہ کی کمی، سرکاری اسکولوں میں فرنیچر دیگر سہولیات کی عدم دستیابی، سول ہسپتال ٹنڈوہ لہار میں ڈاکٹر اور ادویات کی کمی، شہر بھر میں منشیات کی روک تھام، ضلع بھر میں لائبریریوں کا قیام اور دیگر مسائل و مطالبات پیش کیے. جام اکرام اللہ داریجو نے عوام کے تمام مسائل غور و فکر سے سننے اور انہیں یقین دہانی کرائی کہ ان کے تمام مسائل کو جلد از جلد حل کیا جائے گا. کھلی کچہری میں جام اکرام اللہ داریجو نے اپنے خطاب میں کہا کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی خاص ہدایت پر آج میں اس کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا، جس میں ضلع ٹنڈوہ لہار کے ایم این ایز، ایم پی ایز، ضلعی انتظامیہ کے تمام افسران موجود ہیں. اور میرا یہاں آنے کا مقصد یہ ہے کہ ضلع ٹنڈوہ لہار کی عوام کے مسائل سنوں اور جو مسائل لوکل سطح پر حل ہو سکتے ہیں انہیں فی الفور حل کیے جائیں، جیسا کہ تمام ضلعی انتظامیہ یہاں موجود ہے، جبکہ جو اجتماعی مسائل ہیں انہیں میں وزیر اعلیٰ سندھ کے سامنے پیش کروں گا اور ان کو بھی جلد از جلد حل کیے جائیں گے. سول ہسپتال ٹنڈوہ لہار میں ڈاکٹر کی کمی کی عدم دستیابی، عوام کی شکایات پر جام اکرام اللہ داریجو نے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ٹنڈوہ لہار کو ہدایت کی کہ جلد از جلد سول ہسپتال ٹنڈوہ لہار میں ناک، کنا، کان، گلا کے اسپیشلسٹ ڈاکٹر، آنکھوں کے ماہر ڈاکٹر اور دل کے امراض کے ماہر ڈاکٹر کی دستیابی کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں اور ادویات کی کمی کو بھی فوری پورا کیا جائے، جبکہ ڈاکٹرز، پیرا میڈیکل سٹاف اور دیگر تمام اسٹاف کو پابند کیا جائے کہ وہ ایمانداری سے اپنے فرائض ساری انجام دیں. اس زمن کو تاخیر برتنے والوں کے خلاف کاروائی عمل میں لائی جائے گی. کھلی کچہری میں محکمہ تعلیم کے حوالے سے عوام کی شکایات پر صوبائی وزیر سندھ جام اکرام اللہ داریجو نے محکمہ تعلیم کے تمام ضلعی افسران کو ہدایت دی کہ ضلع بھر میں جو اسکول بند ہیں انہیں فوری کھولا جائے اور جن اسکولوں میں اساتذہ کی کمی ہے وہاں فوری طور پر اساتذہ کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے تاکہ بچوں کا تعلیمی عمل متاثر نہ ہو، اور جن اسکولوں کی عمارتیں زبو حالی کا شکار ہیں وہاں مرمتی کا کام جلد از جلد شروع کیا جائے. انہوں نے محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے افسران کو ہدایت کی کہ ضلع بھر میں جتنے بھی غیر فعال آر او پلانٹس ہیں ان کی مرمتی کا کام جلد از جلد پورا کیا جائے اور انہیں استعمال میں لایا جائے تاکہ عوام کو پینے کے لیے صاف پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے. قبل از وقت صوبائی وزیر سندھ برائے صنعت و تجارت اور امداد
باہمی استداد بدعنوانی جام اکرام اللہ داریجو نے شجرکاری مہم کے سلسلے میں ڈپٹی کمشنر آفس ٹنڈو لہار کے خاتے میں پودا بھی لگایا۔ عرفان مری، بیورو چیف، ایس پی نیوز، کراچی، سندھ۔ بڑی مشکل سے یارو ہم نے یہ شیر جنو آپ 14 اضلاع کے اندر عوامی مسائل کو سولو کرنے کے لیے پوری کچہری کا انعقاد کیا گیا ہے۔ سر، اس سے پہلے پوری کچہری ہوئی تھی ہمارے امپلائیز کے ڈیزیز کوٹا کے سر حوالے سے۔ جب بھی جاتے ہیں تو ایس ایم صاحب سے ملنے نہیں دیتے، فائل بن کے جا چکی ہے، میرے پاس ریسیونگ پڑی ہے، سب کچھ پڑا ہے، ہر مہینے جا کے حاضری بھرنی پڑتی ہے، کرنٹ بل بنا کے دے دیتے ہیں، مسئلہ حل نہیں کر رہے۔ 28 مہینے ہو گئے ہیں، 42,000 روپے کا ڈیڈکشن ہے، ایس ایم صاحب سے ملنے نہیں دیتے ان کا اسٹاف۔ چیف منسٹر صاحب رکھا۔